خواتین و حضرات ویلکم ٹو ہمارے ساتھ آج کی اس ویڈیو میں میں بتانے والا ہوں یوٹیوب کی طرف سے کیا گیا آفیشیل اپڈیٹس کے بارے میں جو کہ پچھلے 30 دنوں میں ریلیز کیا گیا ہے تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں جڑے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو جلد جلد مل سکے اور ایسی ویڈیو میں روز لے کر آتا ہی رہتا یہ اپڈیٹس بہت ضروری ہیں اور ان کو 16 جنوری سے لاگو کیا گیا تھا جن لوگوں نے 16 جنوری سے پہلے یوٹیوب پر غلطیں کی ان کی ویڈیو پر گائیڈ لائن کی طرف سے کاپی رائٹ اسٹرائک نہیں آئے گی ہو سکتا ہے ان کی ویڈیو ڈیلیٹ کی جائے اور جن لوگوں نے 16 جنوری کے بعد یہ غلطیاں دہرائیں تو ان کی ویڈیو پر کاپی رائٹ اسٹرائک بھی آ سکتا ہے اور ساتھ ویڈیو بھی ڈیلیٹ کر دی جائے گی تو سب سے پہلی جو اپڈیٹس ہے وہ یہ توجہ میری طرف توجہ کہ اگر آپ کے تھمب نیل ویڈیو کے اندر یا ڈسکرپشن کے اندر یا کہیں بھی گالی گلوچ ہو پورنوگرافی نیوڈٹی ہو تو ایسی ویڈیو پر آپ کو اسٹرائک آ سکتی ہے اور ساتھ میں آپ کی ویڈیو بھی ڈیلیٹ ہو سکتی ہے اگر 16 جنوری سے پہلے ایسا کیا تو آپ پلیز اپنے ویڈیوز کو پرائیویٹ کر لیں یا انلسٹڈ کر لیں دوسری اپڈیٹس ہے ایکسٹرنل لنکس کے بارے میں اگر آپ صحیح لنکس ڈالتے ہیں تو کوئی دقت پیش نہیں آئے گی کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے اگر آپ اپنے ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سپیمنگ ویب سائٹ لنکس یا ایسی لنکس جس میں وائرس ہو مالویئر ہو اور ایسی فراڈ ویب سائٹ کے لنکس ڈالیں گے تو اس پر بھی آپ کو کاپی رائٹ اسٹرائک آ سکتی ہے اور آپ کا ویڈیو ڈیلیٹ بھی ہو سکتا ہے جو لوگ سپانسر ویڈیو بناتے ہیں اور وہ سپانسر کمپنی ان کو ایک لنک دیتے جو ڈسکرپشن میں ڈالنے کے لیے کہا جاتا ہے تو ان کو چاہیے کہ اس ویب سائٹ کو پہلے جانچ پڑتال کر لیں پھر اس لنک کو ڈالیں تو تیسرا اپڈیٹس ہے اگر آپ کوئی پرینک ویڈیو بناتے ہیں اگر اس میں آپ گالی گلوچ یا ابیوزو لینگویج استعمال کریں گے تو ایسی ویڈیو ایکسیپٹیبل نہیں ہے یا کوئی ایسا چیلنج ہو ویڈیوز میں جو عام عوام کے لیے خطرناک ہو تو ایسی ویڈیو بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی تو دوستو آج کی ویڈیو یہیں پر ختم ہوتی ہے تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پھر بھی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اگر اچھی نہیں لگی تو یہ والی ویڈیو دیکھیں کیا پتہ یہ اچھی لگ جائے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور یہاں پر سبسکرائب بٹن دیا ہوا ہے تھینکس فار واچنگ اسٹے بلیسڈ اینڈ آئی لو یو آل